बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामीन किराम, निकाह के सिलसिले में एक अहम मसला लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। वो ये है कि अगर लड़का और लड़की आपस में निकाह कर रहे हैं लेकिन गवाह सिर्फ़ अल्लाह को बना रहे हैं, सिर्फ़ अकेले अल्लाह को गवाह बना रहे हैं, तो क्या इस तरह उनका निकाह हो जाएगा, मुनक़िद हो जाएगा? यानी निकाह के लिए जो अल्फाज कहे जाते हैं वो अल्फाज कह रहे हैं और कबूल कर रहे हैं लेकिन सिर्फ़ अल्लाह को गवाह बना रहे हैं, तो क्या इस तरह निकाह हो जाएगा? तो इसका जवाब ये है कि इस तरह निकाह नहीं हो सकता। निकाह मुनअक़िद होने के लिए ये ज़रूरी है कि दो गवाह मर्द हों, दो मर्द गवाह हों जो शरई गवाह हों। अब गवाह कैसे हों उसके लिए डिटेल है, तफसील है, बस इतनी बात समझिए कि दो शरई गवाह हों मर्द। अगर दो मर्द नहीं हैं तो एक मर्द और दो औरत का होना ज़रूरी है, तब निकाह होगा। और निकाह में ये बात बेहतर बात है कि जितनी बड़ी तादाद ज़्यादा होती है वो अच्छी बात है, लेकिन कम से कम दो मर्द गवाह होना, दो मर्द का गवाह होना ये ज़रूरी है। अगर दो मर्द नहीं है तो एक मर्द और दो औरतों का गवाह होना ज़रूरी है। और ये गवाह कैसे हों? तो शरई गवाह हों। अब जाहिर सी बात है कि जब आप इस तरह निकाह करना चाह रहे हैं तो आपके करीब में जो आलिम हैं, जो मुफ्ती हैं, जो अहले इल्म है, उनसे आप राब्ता करके डिटेल में अपना मसला उनके सामने रखिए, वाज़ेह कीजिए, फिर वो आपको बता देंगे कि गवाह जो दो होंगे तो वो कैसे होंगे, उनके बारे में क्या क्या औसाफ होने चाहिए, और निकाह के लिए आपको कौन से अल्फाज बोलने होंगे, और वो किस तरह दूसरा फरीक किस तरह कबूल करेगा, वो सब डिटेल में आपको बता देंगे। अभी बस मैं इतनी बात ये समझाना चाह रहा हूँ कि सिर्फ़ अल्लाह को गवाह बनाकर अगर आप निकाह कर रहे हैं तो निकाह मुनक़िद नहीं होगा। अब सवाल ये है कि अल्लाह तो हर चीज़ को देख रहा है, हर चीज़ को जान रहा है, अल्लाह पूरी कायनात का खालिक है, पूरी कायनात का मालिक है, अल्लाह सबसे बड़ा है, बड़ा तो सिर्फ़ अल्लाह है, पूरी दुनिया को चलाने वाला अल्लाह है। तो क्या हम अल्लाह को गवाह बनाएंगे तो इससे निकाह नहीं होगा? क्या उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी कि इंसान को गवाह बनाया जाए, दो मर्द को गवाह बनाया जाए, या एक मर्द और दो औरत को गवाह बनाया जाए? क्या इस तरह करना ज़रूरी है? क्या सिर्फ़ अल्लाह को गवाह बना देने से निकाह नहीं होगा? बहुत से लोग, बहुत से मर्द, बहुत सी औरतें इस तरह सवाल करती हैं, और इस तरह के सवालात ख़ास तौर से कम पढ़े लिखे लोग या पब्लिक और आवाम में जिन लोगों का शुमार होता है वो लोग इस तरह के सवालात करते हैं। जो लोग पढ़े लिखे लोग हैं, जो इल्म की गहराई में जा चुके हैं, वो इस तरह के सवालात नहीं करते हैं, इसलिए कि वो समझ चुके हैं। तो उनका सवाल इस तरह है। तो इसका जवाब ये है कि आपका सवाल तो शुरू में तो लग रहा है कि आपने बहुत ऊंचा सवाल कर दिया और आपने बहुत बड़ी बात कह दी कि अल्लाह के मुकाबले में इंसान को लाया जा रहा है। तो ऐसी बात नहीं है, हकीकत में ऐसी बात नहीं है, बल्कि अल्लाह के मुकाबले में इंसान को नहीं लाया जा रहा है, बल्कि यहाँ पे बात ये है कि अल्लाह ही को बड़ा समझा जा रहा है, और अल्लाह ही ने ये बात बता दी है कि दो गवाहों का होना ज़रूरी है इंसानों में से, यानी दो मर्द या एक मर्द और दो औरतों का गवाह होना ज़रूरी है। ये अल्लाह ने बता दिया, यानी अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बता दिया। इस तरह करते करते दिन हम तक पहुँचा, यानी कुरान और हदीस और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का खुलासा जब हम देखते हैं तो इससे यही बात पता चलती है कि दो गवाहों का होना ज़रूरी है, और ये अल्लाह की तरफ से फरमान है। तो जब अल्लाह कह रहा है, अल्लाह का जब ये हुक्म है, अल्लाह का फरमान है, तो उसके फरमान के मुताबिक निकाह करेंगे तभी निकाह होगा। जब हमने अल्लाह को एक मान लिया, जब हमने अल्लाह को मान लिया कि बस अल्लाह ही के सामने सर झुकाना है, वही इबादत के लायक है, और हुकूमत सिर्फ़ अल्लाह की है, और बात सिर्फ़ अल्लाह की मानी जाएगी, और ज़िंदगी जो गुजारी जाएगी अल्लाह के हुक्म को मानकर ज़िंदगी गुजारी जाएगी। अल्लाह ने जो तरीका बता दिया है ज़िंदगी गुजारने का, उसी तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी जाएगी। जब हमने ये बात मान ली है
تبھی تو ہم مسلمان ہیں۔ اور مسلمان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی بات ماننی ہے، اور اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو بات کہی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی ہے، یعنی اللہ کی مکمل بات ماننی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے ہیں بلکہ اللہ کی طرف سے ان کو کہلوایا جاتا ہے، تو وہی بات وہ کہہ چکے ہیں، بتائے ہیں، جو حدیثوں میں موجود ہے، کتابوں میں موجود ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی ہے، تبھی ہم مسلمان کہلائیں گے۔ تو جب ہماری عقل کچھ اور کہہ رہی ہے، ہمارا دماغ کچھ اور کہہ رہا ہے، لیکن اللہ کی بات وہاں پہ کچھ اور کہہ رہی ہے، تو ہم اپنے دماغ کو ایک طرف کر دیں گے اور اللہ کی بات مانیں گے۔ کہ یہ ممکن ہے کہ ہمارے دماغ میں فطور آ جائے، ہمارے دماغ میں کمی آ جائے، ہمارے دماغ میں کوتاہی آ جائے، اور ہمارا دماغ صحیح سے کام نہ کرے، ہمارا دماغ، ہماری جو عقل جو ہے نا فاسد ہو جاتی ہے بہت سے موقعوں پر، لیکن اللہ کی بات ہمیشہ صحیح ہے، سچ ہے، حق ہے، اور وہی بالکل حق ہے، وہی بالکل حق ہے، تو انہی کی بات کو مان کر چلیں گے تو کامیابی ہوگی۔ تو جو یہاں پہ کہا گیا ہے کہ صرف اللہ کو گواہ بنا کر نکاح نہیں ہوتا، تو یہ اللہ کی طرف سے یہ فرمان ہے کہ نکاح منعقد ہونے کے لیے مردوں کو، دو مردوں کو یا ایک مرد اور دو عورتوں کو گواہ بنانا ضروری ہے۔ تو جب اللہ کی طرف سے یہ بات ہے تو ہمیں اس بات کو مانیں گے، ہمیں اس بات کو مان کر چلنا پڑے گا، تب نکاح منعقد ہوگا۔ اگر اپنے سے یہ سوچ لیں کہ نہیں، میری عقل تو یہ کہہ رہی ہے کہ اللہ کو گواہ بنا لیں گے، نکاح ہو جائے گا، بس نکاح ہو جانا چاہیے، تو ایسا نہیں ہے، بلکہ ہماری عقل میں کمی ہے۔ اللہ نے جب کہہ دیا کہ نہیں ہوگا تو نہیں ہوگا، اللہ نے کہہ دیا کہ دو گواہ کا ہونا ضروری ہے انسانوں میں سے، تو بس اس کو کرنا ضروری ہے۔ یعنی انسانوں میں سے کا مطلب یہ ہے کہ مرد ہو تو دو مرد، یا اگر دو مرد نہیں ہے تو ایک مرد اور دو عورتوں کا گواہ ہونا ضروری ہے، تب نکاح منعقد ہوگا۔ نکاح کے بارے میں اور بھی ڈیٹیلز ہیں، تفصیلات ہیں، اپنے جو قریبی عالم ہیں، مفتی صاحب ہیں، ان سے آپ پوچھئے گا کہ نکاح کے بارے میں بہت سے سوالات یہ بھی آئیں گے کہ آن لائن ہوگا کہ نہیں ہوگا، مجلس کیسی ہوتی ہے، مجلس کا مطلب کیا ہوتا ہے، ایک مجلس، پھر گواہ، وکیل وغیرہ بہت سی باتیں آتی ہے، نکاح کا خطبہ وغیرہ، تو وہ سب آپ پوچھئے گا ڈیٹیل میں، انشاءاللہ سب باتیں آپ کو معلوم ہوگی۔ ابھی بس اتنی بات آپ سمجھ لیجئے کہ زندگی اپنے من سے نہیں گزار سکتے ہیں، اور اپنے دماغ سے نہیں گزار سکتے ہیں، اپنی عقل سے نہیں گزار سکتے ہیں، بلکہ اگر ہمیں کامیابی چاہیے تو اللہ کی بات مان کر زندگی گزاریں گے تبھی کامیابی ملے گی۔ اور اللہ نے بتا دیا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا ہے کہ پیدائش سے لے کر موت تک یعنی پوری زندگی کیسے گزارنی ہے، تو اسی کے مطابق زندگی گزاریں گے تو کامیابی ہوگی۔ کھانا کس طرح کھانا ہے، نکاح کس طرح کرنا ہے، اور ولیمہ کس طرح کرنا ہے، تجارت کس طرح کرنی ہے، سب ان کے طریقے کے مطابق کریں گے تب کامیابی ملے گی۔ اگر اپنے دماغ سے کریں گے، ان کے طریقے کو چھوڑ دیں گے، اپنے دماغ سے کریں گے اور لے گا کہ میرا دماغ ہی صحیح چل رہا، تو یہ غلطی ہے، بلکہ ہمارے دماغ میں کمی آ جاتی ہے، فطور آ جاتا ہے، لیکن اللہ کی جو بات ہے وہی حق ہے، وہی سچ ہے۔ تو اس بات کو یاد رکھنی چاہیے، اور یہ بات دوسرے لوگوں تک پھیلانی چاہیے، بتانی چاہیے کہ اے لوگوں سمجھو، اس بات کو سمجھو، ورنہ معاشرے میں کتنے لوگ ایسے ہیں، کتنے مرد عورت ایسے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے تو بہت بڑا کام کیا، انسانوں کو گواہ بنانے کی کیا ضرورت ہے، ہم تو اللہ کو گواہ بنا کر نکاح کر لے رہے ہیں، اور اس طرح وہ رہتے ہیں ساتھ میں، اور وہ غلطی کرتے ہیں۔ تو اس طرح نہیں کرنا ہے، بلکہ تمام لوگوں کو بتانا چاہیے، اور دین کی تعلیم حاصل کرنا ضروری ہے۔ یہ مت سمجھیے کہ دین کی تعلیم حاصل کرنا صرف علماء کے لیے ضروری ہے، نہیں، ضروری جو باتیں ہیں دین میں ان کو جاننا ضروری ہے، تمام لوگوں کو جاننا ضروری ہے، ایک کسان کو بھی جاننا ضروری ہے، آسان زبان میں اس کو سکھایا جائے، اور اس کو چاہیے کہ وہ آسان زبان میں سیکھ لے۔ ایک ڈاکٹر کو بھی جاننا ضروری ہے، ایک انجینئر کو بھی جاننا ضروری ہے، ایک مزدور کو بھی جاننا ضروری ہے، ایک کام کرنے والے کو بھی جاننا ضروری ہے، ایک تجارت کرنے والے کو بھی جاننا ضروری ہے، ایک اسکول کے اسٹوڈنٹ کو بھی جاننا ضروری ہے، مدرسے کے طالب علم کو بھی جاننا ضروری ہے، سب کو جاننا ضروری ہے۔ لہٰذا آج سے کوشش کیجئے کہ دین کی تعلیم تھوڑا تھوڑا کر کے حاصل کریں گے، تو یہ بہت ضروری باتیں ہیں۔ میں بھی اس چینل کے ذریعے سے بہت سی باتیں بتانے کی کوشش کرتا ہوں، دین کی باتیں مختصر کچھ باتیں بتاتا رہتا ہوں، تو اس سے بھی آپ جڑیں گے تو انشاءاللہ بہت سی باتیں آپ کو معلوم ہوتی رہیں گی۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو صحیح باتوں کو سننے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔